अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान साहब के पॉलिटिकल कैरियर यानी कि सियासी कैरियर में ऐसे बेशुमार मौक़े आए कि जहां शायद उनको जो कुछ करना चाहिए था वो नहीं किया और जो कुछ नहीं करना चाहिए था वो किया। कुछ चीज़ें डेलिबरेटली की, कुछ शायद उनसे अनजाने में हुई। लेकिन बहरहाल अभी अगर हम पिछले कुछ अरसे का जायज़ा लें और चीज़ों को एनालाइज़ करें कि आखिर वो ऐसी कौन सी चीज़ें थी, ऐसी कौन सी बड़ी बड़ी जो गलतियां थी जो उनसे सरजद हुई, जिसके नतीजे में आज वो जेल में हैं, उनकी पार्टी का शिराजा बिखर गया है, उनकी जो पार्टी की लीडरशिप थी जो बच गई अभी भी पार्टी के साथ खड़ी है, उसका वो छुप के और बड़ी मुश्किल से जो है ना वो काम चला रही है। आज के इस वीलॉग में हम जिक्र करेंगे इमरान खान साहब की उन 5 गलतियों का, उन 5 ऐसी मिस्टेक्स का कि जिनकी वजह से उनको ये दिन देखना पड़ा कि आज वो अडयाला जेल में कैद हैं और उनकी सियासत पर एक सवालिया निशान बना हुआ है। नाज़रीन, अगर आप थोड़ा सा माजी में जाएं तो आपको याद होगा कि पीटीआई जब तहरीक अदम एतमाद आई उसके बाद काफ़ी उन्होंने हरबे आजमाए और काफ़ी उन्होंने कोशिशें की कि किसी तरह जो है इसको नाकाम बनाया जाए। यानी कि उन्होंने उस मौके पर कि जब उनकी हुकूमत जा रही थी, एक और हुकूमत आ रही थी, कुछ ऐसे इक़दाम किए कि जो IMF प्रोग्राम की खिलाफ वर्जी में शुमार होते थे। तो ये उनकी वो पहली मिस्टेक थी कि जिसको देखा गया कि अगर इस मिस्टेक का कोई फ़ायदा आप ले भी लेते हैं तो अल्टीमेटली नुकसान सिर्फ जो है वो मुल्क का हो रहा होगा। दूसरी जो उनकी मिस्टेक थी या दूसरी जो बड़ी गलती थी वो था कौमी असम्बली को तहलील करना। आपको याद है कि जब तहरीक अदम एतमाद आई और उसके बाद जिस दिन वो फाइनल उसके ऊपर मामलात आगे बढ़ने थे, उस दिन जो है वो आनन फानन जो है एक तहरीक असम्बली में पेश की गई। उसके बाद जनाब वो फ़ौरन जो है असम्बली की रेजोल्यूशन अनाउंस हो गई। उसके फ़ौरन बाद सदर ममलिकत आरिफ अलवी साहब ने भी जो है वो असम्बली तहलील करने का जो है वो हुक्मनामा जारी कर दिया, उसके ऊपर दस्तखत कर दिए जो प्राइम मिनिस्टर की समरी थी। और यहाँ तक बात नहीं रुकी, इसके बाद जो मामलात आगे बढ़े, जो आने वाले दिन थे, उसमें उन्होंने एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव सेट किया और उसमें सारा का सारा मलबा जो उनकी हुकूमत के जाने का था वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डाल दिया। उनके मुताबिक तमाम जो चीज़ें हुई वो इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से हुई और अगर वो चाहते तो वो उनकी हुकूमत बचा सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। और यहाँ से जो है वो एक और लड़ाई का और एक शदीद, यानी कि आप कह लें कि उस जो पहले से लड़ाई चल रही थी उनकी, उसमें और शिद्दत आ गई। लेकिन जो इसमें सबसे बड़ा जो यानी कि आप कह लें कि ट्विस्ट आया वो तब आया कि जब फ़ौज की तरफ से पहली मरतबा DGISI ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये पाकिस्तान की सियासी तारीख में किसी भी DGISI यानी कि जो स्पाई मास्टर है कंट्री का, उसकी तरफ से पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उसमें ये चीज़ें सामने आईं कि जिन चीज़ों के ख़िलाफ़ आप बात कर रहे हैं, जिन लोगों के ख़िलाफ़ आप बात कर रहे हैं, दिन भर तकरीर करते हैं, आप जलसे जुलूसों में उनके ख़िलाफ़ बातें करते हैं और एक नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं, आप उन्हीं लोगों से जो है मामलात सेटल डाउन करने के भी ख्वाहिशमंद हैं और रातों के अंधेरे में आप मिलते हैं उन लोगों से, कोशिश करते हैं कि मामलात तय पा जाएँ और चीज़ें ठीक हो जाएँ। और इसकी एक झलक जो है वो तब सामने आई कि जब प्रेसिडेंट ने अपने ऑफिस को भी जो है इस काम के लिए इस्तेमाल किया और करवाया। उन्होंने आर्मी चीफ जो उस वक्त के थे जो है जनरल बाजवा साहब, उनकी इमरान खान साहब से मीटिंग भी तय करवाई। बारहा उन्होंने कोशिशें की कि किसी तरह जो है वो मामलात सेटल डाउन हो जाएं और मामला रफा दफ़ा हो जाए, चीज़ें ठीक हो जाएं। लेकिन बहरहाल ये तमाम कोशिशें जो है वो बेकार गईं और इनमें जो वो हासिल करना चाहते थे वो नहीं हासिल हुआ। उसके बाद आप थोड़ा सा आगे चलें तो आपको याद होगा कि आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट को काफ़ी हद तक मुतनाज़ा और कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की गई और तकरीर का और जल्द से जुलूस और रैलियों का जो है ना एक जो है सैलाब आया हुआ था और उसके अंदर जनाब वो रोज़ाना आए रोज़ तकरीर और सारी चीज़ें हो रही थी, इल्ज़ामात की बौछार थी और बड़ा एक ऐसा सेंटिमेंट बिल्ड किया जा रहा था कि ये तैनाती जो है इस गवर्नमेंट को नहीं करने देनी चाहिए, इलेक्शन होने चाहिए, इलेक्शन के बाद एक मुंतखब हुकूमत आए और वो आर्मी चीफ की तैनाती का जो है वो फरीज़ा सर अंजाम दे। ये जो हुकूमत है इसको कोई हक नहीं पहुंचता और इसे ये जो आर्मी चीफ की तैनाती इसको नहीं करना चाहिए। और आपको याद है कि नवंबर में कोई 25-26 को इन्होंने एक रावलपिंडी में रैली भी निकाली थी और उसके बावजूद जो है वो इस मामले को टाल नहीं सके थे। और उस वक्त के जो गवर्नमेंट थी, शहबाज शरीफ साहब और PMLN की जो वो लीड कर रही थी गवर्नमेंट, कोलिशन गवर्नमेंट, उन्होंने बिल आखिर जो है वो आर्मी चीफ की तैनाती का फ़ैसला किया और उसके बाद जो हुआ वो आप सबके सामने और मेरे सामने है। जनवरी चढ़ा और जनवरी में इन्होंने उसी वक्त एक फ़ैसला किया था जब ये आर्मी चीफ वाला मामला था, उसके साथ ही जुड़ी हुई है चौथी चीज़, और वो ये थी कि इन्होंने सूबाई असम्बलियों को तहलील करने का फ़ैसला किया। अब ये फैसला क्यों किया? ये फैसला इसलिए किया कि उस वक्त की जो गवर्नमेंट थी, फेडरल गवर्नमेंट, उसके ऊपर प्रेशर बिल्डअप होगा। वो प्रेशर बिल्डअप इसलिए किया जा रहा था कि वो जब देखेंगे कि 2 असम्बलियों की जो है वो तहलील हो चुकी है, वो डिज़ोल्व हो चुकी हैं, तो लामहला उन्हें अपनी नेशनल असम्बली भी तहलील करनी पड़ेगी और इसी सूरत में जनरल इलेक्शन अनाउंस हो जाएंगे, जिसको हम कहते हैं कि स्नैप पोल्स का इनेकाद हो जाएगा।
لیکن بہرحال ان کی اپنی چال تھی، دوسری طرف جو لوگ بیٹھے تھے انہوں نے اپنی چال چلی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ معاملہ سپریم کورٹ تک بھی گیا، اور اس کے بعد سیکیورٹی خدشات، اور کبھی فنڈنگ نہیں ہے، اور کبھی دیگر اور معاملات آڑے آتے رہے، اور وہ الیکشن جو 90 دن میں ہونے چاہیے تھے کانسٹیٹیوشن کے مطابق، عمران خان صاحب کی یہ بات ٹھیک تھی کہ اگر اسمبلیاں ڈیزالو ہوئی ہیں تو 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے تھے بالکل، لیکن وہ نہیں ہوئے۔ اب جو آخری چیز ہے، جو شاید آپ سمجھ بھی گئے ہوں گے کہ اب جو چیزیں یہ ساری بلڈ اپ ہو کے آئی ہیں یہ کس طرف کو جا رہی ہیں، یقیناً وہ مئی 9 کی طرف جا رہی ہیں۔ مئی 9 کا ایک ایسا واقعہ ہوا اور ایک ایسا معاملہ ہوا کہ اس کے اوپر ہر شخص حیران اور پریشان ہو گیا کہ یہ آج تک کبھی تاریخ میں نہیں ہوا۔ وہ کام جو کوئی مطلب مخالف جو فوجیں تھیں یا جو ایجنسیاں تھیں وہ بھی نہیں کر سکی، لیکن یہ کام ہمارے اپنے ملک کے لوگوں نے کر دکھایا، اور وہ تھا کہ آرمی کی جو انوینسبلٹی ہے اس کو چیلنج کیا۔ اور چیلنج کیسے کیا؟ انہوں نے جو آرمی کی انسٹالیشنز تھیں، جو سویلین انسٹالیشنز تھیں، ان کے اوپر اٹیک کیا۔ اب یہاں پر اگر بات تھوڑا سا اگر پی ٹی آئی اس وقت ریئلائز کر لیتی، اور خان صاحب بے شک گرفتار ہوئے تھے اور اس کے 2-3 دن کے بعد سپریم کورٹ نے انٹروین کیا اور ان کو عدالت میں بلایا، اگر وہ اس وقت بھی، جو میری بہت سارے لوگوں سے بات ہوئی جو ان معاملات کو بڑے کلوزلی مانیٹر کر رہے تھے اور ابھی بھی کر رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ نکلتے ہی یا اس وقت جو پی ٹی آئی کی قیادت تھی وہ یہ ریئلائز کرتی کہ یار یہ کتنا بڑا واقعہ ہو گیا ہے، تو وہ اس کو اگر کھلے دل کے ساتھ جو ہے وہ کنڈیم کرتے، اس کی مذمت کرتے، اور وہ یہ کہتے کہ ہماری پارٹی کا اس سے کوئی تعلق نہیں، اور جن لوگوں نے کیا ہے ان کو آپ بے شک سزا دیں اور سارا کچھ کریں، اور ایک بڑا واضح موقف لے کے جو ہے وہ آگے بڑھتے، تو شاید معاملات کچھ مختلف ہوتے۔ لیکن وہ جو ابہام کی سی جو کیفیت تھی، اور وہ جو ایک خاموشی تھی، اور وہ جو ان بٹوین دا لائنز چیزیں چل رہی تھی اس وقت کہ نہیں جی یہ تو کوئی ایسی وہ نہیں ہے اور فلانا، تو آپ کو یاد ہوگا ایک آدھ دن 9 مئی کے آس پاس جو ہے وہ تھوڑی سی خاموشی رہی، بہت دھیما سا جو ہے وہ رسپانس سننے میں اور دیکھنے میں آ رہا تھا، لیکن اس کے بعد جب اسٹیٹ حرکت میں آیا ہے تو پھر اس کے بعد جو ہے عمران خان صاحب بھی نہیں بچ پائے، ان کی پارٹی کا بھی شرازہ بکھر گیا، جو ورکرز جو بھی یعنی کہ پی ٹی آئی کے لوگ تھے، الیجڈلی جو بھی لوگ تھے وہ بھی جو ہے شکنجے میں آئے، ملٹری ٹرائلز کا بھی جو ہے وہ ہم نے سنا، اور اس کے بعد ایک آپ کے سامنے ساری داستان کے کیسز کا ایک جو ہے وہ انبار لگ گیا۔ ابھی بھی یہ معاملات چل رہے ہیں کورٹوں کچہریوں میں، اور اس کا کوئی ابھی مستقبل قریب میں جو ہے اس کا کوئی حل نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ ایسا نہیں لگ رہا کہ بہت آسانی سے یہ سارے معاملات ایک دم ٹھپ ہو جائیں گے اور ختم ہو جائیں گے، لیکن جہاں تک رہا سوال یہ کہ کیا ان تمام غلطیوں کا کوئی ازالہ ممکن ہے یا نہیں ہے۔ اب جن لوگوں نے پی ٹی آئی میں عمران خان صاحب کے ساتھ بہت وقت گزارا ہے، یہ میں ان کی زبانی بات کر رہا ہوں، ان لوگوں سے تھوڑی گپ شپ لگائی، بہت سارے لوگوں سے بڑا اچھا تعلق ہے، ابھی بھی ہے۔ اب میں نے ان سے پوچھا کہ یار یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں، اب آپ تھوڑا سا مجھے بتائیں کہ اگر واپسی کا کوئی رستہ ہے یا واپسی کی کوئی امید ہے یا کوئی کرن ہے تو وہ کیا ہے، اور جو یہ خرابی ہے اس کا سارا اگر آپ ایک لائنر یا کوئی ایک چیز جو بڑی چیز دیکھتے ہیں وہ کیا ہے۔ تو ان کے بقول جو میجورٹی کا یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ ویو یہی تھا کہ جناب اگر یہ خان صاحب کی ضد اور انا زیادہ آڑے نہ آتی اور وہ چیزوں کو ریشنلی بھی دیکھتے اور سوچتے اور آگے لے کر چلتے، اور جو اگر کبھی پارٹی کے کوئی بندے نے اختلاف کیا کسی چیز کے اوپر، کسی پالیسی کے اوپر، کسی ایسی اسٹریٹجی کے اوپر کہ جو نہیں ہونی چاہیے تھی یا جس کو وہ اپوز کر رہے تھے، اس کو بھی اتنی ہی ویلیو دیتے جتنی وہ اپنے اوپینین کو دیتے ہیں، تو شاید آج معاملات مختلف ہوتے۔ اور ان تمام کا یہ ایک جو ہے نا وہ آپ کہہ لیں کہ آپ مشورہ کہہ لیں اس کو یا ریکمنڈیشن کہہ لیں کہ اگر ابھی بھی چیزیں ٹھیک کرنی ہیں تو خان صاحب کو اپنے مزاج میں جو ہے وہ تبدیلی لانی پڑے گی، اپنی طبیعت میں ٹھہراؤ لانا پڑے گا۔ یہ جو ضد اور انا والی میں نے بات کی، تو اس کے ساتھ انہوں نے ایک اور جملہ بڑا اچھا دیا مجھے، جو ایک ہمارے دوست ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے کہا کہ جب تک آپ یہ ٹکراؤ والی سیاست اور یہ جو ٹرولنگ والی سیاست ہے اس موڈ سے باہر نہیں آتے نا، تب تک بھی معاملات سیدھے نہیں ہو سکتے ہیں۔ آپ شاید سمجھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہی آپ ساری چیزیں تبدیل کر سکتے ہیں اور ہر چیز آپ اپنے فیور میں کر سکتے ہیں، ایسا مطلب کچھ حد تک ممکن ہے، لیکن مکمل حد تک اگر آپ اس پہ ذہن بنا لیں، یقین بنا لیں، تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ تو یہ وہ 5 غلطیاں تھیں، یہ وہ 5 بڑے معاملات تھے کہ جو خان صاحب اگر اپنے پولیٹیکل کیریئر میں کمٹ نہ کرتے یا ان چیزوں کے اوپر وہ تھوڑا سا اور کوئی ویو لیتے، کوئی اور سٹینس لیتے، تو جس طرح حکومت جانے کے بعد ان کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہوا، جس طرح وہ نومبر تک یا آپ کہہ لیں کہ کچھ عرصے میں ودن 6 منتھ جو ہے انہوں نے اپنی پاپولیرٹی ایسے گین کی تھی کہ جو پی ڈی ایم تھی اس وقت کی، اس کی شکلیں دیکھنے والی تھی یا ان کے حال دیکھنے والے تھے کہ یار ہم میں نے کہ تحریک عدم اعتماد لا کے اس کو ہٹا کے بندے کو، اور ہم نے ایک بڑا نیریٹو بلڈ کیا اور ساری چیزیں اوکے ہو گئی ہمارے حق میں، اور ودن 6 منتھ جو ہے وہ ساری چیزیں ہم سے چھن گئی ہیں۔
تو یہ خان صاحب نے اپنے ہی کوئی جو ہے نا وہ معاملات خود ہی بگاڑے ہیں. میرے خیال میں دوسروں کو اتنی زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑی, اور ابھی بھی اگر خان صاحب یا پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ وہ آگے چیزوں کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو انہیں بہت کچھ سوچنے کی اور کرنے کی ضرورت ہے. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.